بہت مزہ آ رہا ہے اور ہم لوگ فرسٹ ٹائم اس بلوچستان میں اتنی زیادہ برف دیکھ رہے ہیں. ویسے تو ہم باہر جاتے ہوتے ہیں آؤٹ سائڈ ایریاز میں, بٹ فرسٹ ٹائم کوئٹہ سٹی میں اتنی اچھی برف پڑی ہے. تو میں سب سے کہوں گی کوئٹہ والوں سے کہ آئیں, دیکھیں, انجوائے کریں. ایفٹ آباد سے آئی ہوں, نیولی میرڈ ہیں ہم, تو بہت اچھا لگ رہا ہے, انجوائے کر رہے ہیں. لائیولی سنو فالنگ تو میں فرسٹ ٹائم دیکھ رہی ہوں, تو یہی کہوں گی سب سے کہ سب گھروں سے نکلیں اور باہر نکل کے انجوائے کریں, ان مومنٹس کو میموریبل بنائیں جتنا ہو سکتا ہے.